آخری بیت شکریہ ادا کر رہا ہوں بھائی لالا جاوید بھٹی صاحب اور شکیل بھٹی صاحب بانی محفل اور تمام اہلیان مجوٹھا جتنے سارے بزرگ راہ دوست عزیز ساتھی اس بزم چاہے ہو ساری طرف کو کمی پیشی رہی یا کوئی فرمائش کے طرح راؤنڈ رہے گی دس بسا مادر میری طرف آخری بہن تو سی خان اور آخری بزم لالا کی اجازت ہے تو آخری بہن بھائی انہوں نے چاہ دے سی میاں صاحب نام تو سب راج نظر کر رہا ہوں سرکار آ رہے ہیں انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر یار زندہ تو صحبت باقی انشاءاللہ کیونکہ یہ نصیب والی گل ہے آج جڑے چار سنگی دوست پر آ کٹھے رلی تو بہ گیا کوئی پتہ نہیں تو کوئی گھر بھی پہنچ سی اٹھی کا نہیں تو ایک شیر بیت آخری سردیب لالے رجات میں سرکار آ کیا
ਮਾਫੀਆ ਮਨ ਲਾਲਾ ਜੀ ਉਹ ਗਲਤੀ ਗੁੱਸਾ ਕੀ ਮਾਫ ਲਾਲਾ ਜੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਚਾਹੀਦਾ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਨ ਲਾਲਾ ਦੱਸੋ